मैं मेरी दुआ देनी है, पता लगना सुभान अल्लाह कौन चाहता है, कौन मेरी दुआ में शामिल होना चाहता है। गल उत्ते तो उत्ते जा रही है, सुभान अल्लाह भी उत्ते तो उत्ते होनी चाहिए। अल्लाह करे जरा हुजूर दा आशिक गोटे छड़ के लोई चू हथ कल के भावे खड़ा है भावे बैठा है, हाथ चाह के जोर ने सुभान अल्लाह बोवे, बोले महफिल चू उठ के जावे बिस्तरे ते हथ लगे ओनू ख्वाब है ते मुर्शिद पाक की ज़ियारत नसीब हो जाए। अल्लाह करे जरा इस तो उच्चे हाथ करके और उच्चा बोली उन्हों गौश पाक यार भी मेरे की ज़ियारत हो जाए, जरा और उच्चे हाथ करके उच्चा बोले मेरे पीर हुसैन की ज़ियारत हो जाए, जरा हुज़ूर दा आशिक परेशान हो के नहीं मुस्कुरा के हाथ चाह के सुभान अल्लाह बोले वो जब हाथ लगे ख़ाबे मेरे पीर अली की ज़ियारत हो जाए। मैं वेखा या ना वेखा, मूवी वाला वेखे या ना वेखे, सासा वेखन या ना वेखन, मदीने वाला वेख रहा है। अल्लाह करे जरा दोवें हाथ चाह के और तांगले दे आसो हाथ उच्चे कर लो, कोई पता नहीं किता हाथ उच्चा करना कबूल हो जाए, सुभान अल्लाह कबूल हो जाए ते सब दा बेड़ा पार हो जाए। जरा दोवें हाथ चाह के एंज लहरा के सीने दा दिल ला के सच के सुभान अल्लाह बोले और जब हाथ लगे मदीने वाले की ज़ियारत हो जाए। इंज बोले करो सुभान अल्लाह, याद है नासिर भाई एक बार फिर उच्चा कह लो सुभान अल्लाह। बस हो जाता शाह साहब खिताब फरमान एवं ही उच्चे सुभान अल्लाह की दाद होनी चाहिए, शाह साहब को शाह साहब का दिल खुश हो जाए, थकावट दूर हो जाए, हुण हाथ उच्चे करके मेरा साथ दे रहे हो सुभान अल्लाह नहीं, सुभान अल्लाह शाह साहब के खिताब से कह रही है, हुण हाथ उच्चे करके कह रहे आया है सिर्फ तीन शेर पढ़ने ने, सिर्फ तीन शेर के सोने रब ने कर्म कमाया है सदा कमली वाला, नहीं जिदा नहीं आया उन्हें नहीं हाथ उचाया है, जिदा आया है उन्हें हाथ उचाया है सदा कमली वाला, सदा कमली वाला, सदा कमली वाला। या अल्लाह जरा तुम्हें हाथ चक के बोलने आया है आज खान जी वो घर मदीने वाला तशरीफ ले आवे, उस सुबह बंदे बंदे दसे गुलाम शबीर होते मोहम्मद शेर होते महफिल सजाई, मैं सुभान अल्लाह बोलिया ने सोना मेरे घर, सदा कमली वाला, सदा कमली वाला, सदा कमली वाला। होता बरादरी तू लोग पूछण के मिलाद की तू सीखिया कि दस दिन वो जबरील ने लाए ठंडे ने सब दो से हो गए ठंडे ने जिता सदका करके रब सच्चे ये मामो नू पुत्र बंदे ने और रब खुद मिलाद मनाया है सदा कमली वाला, सदा कमली वाला, सदा कमली वाला। दूसरा शेर वो जिन्हें कबर के बिच भी आने जिन्हें माशर बिच बचाने इस अपनी सारी उम्मत को नाले जन्नत लेके जाने वो असी प्यार दे नाल पाया है साडा कमली वाला, साडा कमली वाला, साडा कमली वाला। इस नारे दे मैं भी शेर लिखे ने पर आखिरी शेर यारा जबाना तू भी माजरत बाकी फरमाइशा तू भी माजरत, आखिरी शेर और जरा उम्मत का रखवाला है साडे परदे कजण वाला है जिदी सागर चिश्ती आमद ते होया हर सू नूर उजाला है असी ओदा जश्न मनाया है साडा कमली वाला, साडा कमली वाला, साडा कमली वाला। आखिरी बारी जिन्हों अल्लाह ने जबान दी है हाथ दिखे ने इंज लगी अज 12 रबी अलावाले साडा कमली वाला, साडा कमली वाला, साडा कमली वाला, साडा कमली वाला, साडा कमली वाला। हसनैन दा डांडा सहरा दा डांडा ओ अर्श दा राही ओ रब दा राही साडा सब दा राही ऐ सुन्नी कहंदे सब आशिक कहंदे तुसी क्यों नहीं कहंदे हाथ चुक के बोलो जरा उच्चा बोलो ओ सब नू दसो साडा कमली वाला, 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 साडा कमली वाला आया है, आया है, आया है। अच्छा ठीक है, शाह साहब फरमा रहे हैं जरा बच्चे उठा दो ता खिताब करना है, काफ़ी देर तो असी मैं देख रहे इंतजामिया के दोस्त मिनट कर रहे लेकिन उठ नहीं है।
بچے ذرا اٹھ جاؤ، جلدی کرو مہربانی، جلدی کرو، اللہ جیتا اٹھا یار، اللہ جیتا بھائی، اللہ جیتا اٹھا دے بچے ذرا، مہربانی، جڑے بندے کھڑے نے کوشش کرو یار، تاکہ جڑے بندے زیارت نہیں کر سکتے شاہ صاحب کی زیارت کر سکتے، بڑی مہربانی، اگر بہ جاؤ گے کھڑو کے بھی سن سکتے ہو، لیکن بہ کے نات سننا سرکار مدینہ کی سنت ہے، کوشش کر کے دیکھ لو، کوشش کر کے بہ جاؤ گے تو آسانی ہو جائے گی، پچھلے دوستوں نے بھی، کیونکہ بڑی دور دراز تو لوگ زیارت واسطے آئے ہیں تو کوئی رہ نہ جائے زیارت تو، اس واسطے میں گزارش کروں گا جڑے کھڑے نے دوست محبت نال تشریف رکھو، مہربانی، ٹھیک ہے بھائی، بھائی ٹھیک ہے، نشا صاحب تقریر نہیں کرنی، جنہیں اس میں گرامی سید محمد علی پیر طریقت رہبر شریعت آل نبی اولاد علی فخر سادات حضرت علامہ قبلہ الحاج پیر سید محمد علی نجم نوشاہی صاحب دامت برکاتم القدسیہ اپنے خطاب نال عاشقان مصطفیٰ نو مستفیض و مستفید فرمان گے، نعرہ تکبیر، پتہ لگ گیا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ روسیہ، مووی آپ نالا مگر نہ خطاب ہونا ہی نہیں، یہ چھوٹے بچے کے بہن کے تو میں نہیں پڑھنا، بالکل، کیونکہ آپس سے جو سنمکھی ہو رہے ہیں پریشان کر رہے ہیں، بالکل، انہوں نے سائڈ سے بٹھایا کرو، چھوڑ دے بیٹا، جناب سونا جوان ہے، نالا بند کر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ایک بڑے ایک طویل عرصے تو بعد، مدت دی بندش تو بعد، کفل ٹوٹا خدا خدا کر کے، یہ تاندے والے دی سرزمین وچ میں ممنون ہاں جا برادری دا، میں انہاں دی منت نہیں کیتی وی مینوں ضرور سدیا جی، مدے انہاں دے ذہن چ ہوے کسے مولوی دے وی محنت کر کے ایتھے آیا نا، پیار نال انہاں نے بلایا، حاجی شہیر ہوتا، محمد شیر ہوتا، اور باقی تو مینوں نام نہیں آتے، ہوتا برادران، پہلی مبارک ایک بڑا خوبصورت پنڈال سجایا سرکار دے جشن تے، بڑی دور دراز تو صبح دا میرا موبائل بند ہے، بھی انہیں کو فون آئے، تو واقعی تاندنے والے ہونا، میں کہا بھی اتنے دفاع جبالی لگی یا تاندنے والے بندے کھانے نے اتنے واقعی ہونا جی، میں کہا جی پروگرام تو میرا ہے جی، تھی آدھے ہوتے نہیں آؤں گا، پھر کوئی بھی فرمائش ہوں تک پہنچ چکی نے، بھی اے پڑھنا ہے، اے پڑھنا ہے، اے پڑھنا ہے، مینوں سمجھ نہیں ہوتی، مینوں یاد ہی نہیں ترتیب رہی بھی کنیاں کو نے، میں اپنے ذہن وچ دو تصور لے کے بیٹھا، وہ میں تھوڑے سامنے رکھنا، انہاں وچوں ایک چننا ہے تسی پچھا جی، اے پڑھو، نمبر ایک، ساڈا نبی کی کر سکدا ہے، چوپی ہو تسی، چوپی ہو، مینوں یہ ٹینشن نہیں بھی مینوں سننے واسطے مولوی مین سامنے بیٹھا تے نواں پڑھا تے نواں پڑھ کے خراب ہو جا، مینوں پتہ ہے بھی پینڈو بندے وچ آئے نے زیادہ تے مینوں نمبر پینڈواں دینے نے شہریاں نہیں، میرا نبی کی کر سکدا ہے، یہ ایک موضوع ہے، یا دوجا سن لو، میرے نبی نال کتھے کدوں عشق کیتا ہے، اے ہوں تسا چننا، میں تیرے آنکھے نہیں مولوی لگنا، نہ تو داد دے رہی ہے نہ تو روپیہ دینا ہے، ہاں آنکھے انہاں دے لگنا جڑے سننا ہے، تو چپ کر کے بہت دل چ رکھ کے سن جی، بولو کی بڑا عشق میں تینوں اج دسنا عشق آندے کینوں نے، یہ اگیا کتوں ہے، اللہ تو بعد تیرے نبی نال سب تو پہلے عشق کنے کیتا ہے، اے گھر والے نے ایک فرمائش کیتی سی، وہ بھی یہ ویٹھی آ، شکر ہے تو موضوع چن لیا، وہ یہ آ کے عباس نے
عباس نے جنہوں غازی عباس کہتے ہیں انہیں عشق کیتا حسین نال انشاءاللہ جی ماحول سیٹ ہویا تو پھر کچھ پڑھا گے اور شروع اتھو کرنا ہے جتھو میرے بچے ساگر چشتی نے کہا درود پڑھ میں خطبہ پڑھا نحمدہ اجازت پڑھا ونسلی ونسلم علی رسولہ الکریم اللہ ذی روحہ نسخۃ الاحدیات فی اللاہوت قلبہ خزانۃ الحی الذی لا یموت ہن ساڈے او مولانا بن گئے نے جڑے ایت پڑھدے نے او دا ترجمہ بھی نہیں کردے تے ناں نال علامہ لکھیا ہوندا ہے ایدہ ہی ہے نا اسی ٹولے سن کے ٹر جانے ہیں نہ جڑا موضوع مولوی نو دیا کرو وچ کھڑے ہو جایا کرو کہ جڑا تینو دتا سی او پڑھ خدا دی قسم کئی میرے ورگے سٹیج ہی چھڑ کے ٹر جان تسی بول دے نہیں مولوی جدو شیر پڑھدا اودوں آنجا ہی لگ پیندے ہو کرن مولویاں دا سانو کی لوڑ ہے حدیثاں یاد کرن دی شیر یاد کر لو غلط کر رہے ہو اللہ دی بیٹا تو جو ہوچا تو جو ڈر پیا ہوں گا تیرا کو پیو دادا نہ لڑ سوئے اب میں ادھر ہاں امینو ویخ یا سو پتر جا کے اللہ دی روح ہو نسخۃ الاخدیات فی اللاہوت قلب ہو خزانۃ الحی الذی لا یموت طاؤس الکبریا اے خطبہ میں اجمیر پڑھی ہے اوے ہاتھ کھڑے کر کے بول اے اے خطبہ میں نظام الدین اولیاء دے دربار تے پڑھی ہے جی مرنا جائے تو یہ خطبہ بریلی دے تاجدار کول پڑی ہے اللہ دی ہو و فالک و صبح انوار الوحدانیہ و طلعت شمس الاسرار ربانیہ و باجت قمر الحقائق صمدانیہ و طور تجلیات الاحسانیہ و عرش حضرات الحضرات الرحمانیہ ان مولد محمد سرن ان مولد محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرن فی سرن مسورن بے سرن لے سرن لا یعلم علم ولا یدرک مدرک ولا یاکل لاکلون سبحان ربک رب العزت اما قال اللہ جل شانہ فی کلامہ المجید و فرقان الحمید و واسطک القائلین و قوله الحق پہلی دفعہ لگنا ہے اس طابق تے پڑھن زندگی ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم عین سین قاف ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما ذرا درود انج پڑھو میرا دل کرے پی تسی مینوں چیک کرن نہیں آئے صرف سنن آئے ہو پڑھو درود پڑھو تیری فرما آدم شروع اور کرنا تھی لیکن تو چونکہ ٹول لایا میں اس سے شروع کرنے لگا شہر دا نام ہے فاس گیلانی سید ہے 72 سال دی عمر ہے نائے محمد بن سلیمان الجزولی الفاسی الگیلانی جی مولوی انج سمجھا کے بولن لگنا تے دنیا انج ہی سننا وے کنی عمر ہے شاہ جی بولے نہیں دے انہیں اکھ نال 12,000 بندہ مسلمان کی تئی اکھ نال بات سمجھ آ رہی ہے تمہید ہے تمہید ہی میں ویکھنا ہو چا برادری جڑی انہاں دا سٹینڈرڈ آف لسننگ کی ہے کرو چلے نے ایک آبادی آ گئی ہے خانہ بدوشاں دی پکھی واساں دی ٹپری واساں دی ہوم لیس لوگاں دی کوئی بولی سمجھ اے نے آسمان ول ویکھے تے سورج زہر تے سبحان اللہ شاہ جی ویندے نے وڈیرے نے کہ کوئی چشمہ کوئی کھو کوئی نالا کوئی دریا کوئی کھارا لبے میں لوٹا پانی دا بھر کے وضو کراں اے فرمائے ساگر دی تے میں وضو کر کے دوگانا زور دا پڑا اچانک ایک کنویں تے نظر پئی قریب گیا پیر علی سرکار نے ویکھیا کہ ناؤ دے تے چرخی ہے ناؤ دے نال رسی ہے ناؤ دے نال ڈول ہے
تے پانی انج جیں تارا پہ چمکدا تے باہ جاندی ہے 2 فٹ تک اوے کئی 100 فٹ پریشان ہو گئے کوئی بندہ اس بستی دا ملے کوئی بیٹا نے ایک واری سیٹ کر تے ٹو لا کے بیٹھ جا تیرے بچے جیوں دے رہن تیرا نام ہی صابر ہے تے ولی ساون والا ہے جاوندا رہو کیا بات ہے تیری ایک واری اینو سیٹ کر تے انج ایڈجسٹ کر کے میں پڑھا تواڈے جیسا ساؤنڈ ہی نہیں کسے دا جی اے سوچ دے نے کوئی بندہ ملے تے ان کو رسی لیا میں لوٹا بن کے وضو کرنا اے ہن آئے یہ جملہ جے نے تو فرمائش کیتی سی یکدم ایک کلی دا دروازہ کھلیا ایک لڑکی 9 سال دی ترلے کر کے ہاتھ کھڑے کرائے تے کی کرائے ہاں 9 سال دی لڑکی نکلی باہر یہ 72 سال دا او 9 دی اے قریب آ کے کہندی بابا کی چاہیے غور کرنا ہے بابا کی چاہیے بول کے کہن لگے بیٹا جا کرو لج رسی ڈور کوئی لیا میں لوٹا بن کے پانی دا لوٹا کڈ کے وضو کرنا ہے اس فکرے تے میں تاندلے والے دی مخلوق چیک کرنی ہے انج ویکھ کے کہندی ہے 72 سال دا ہو گیا ہے اجے رسیاں ہی لبدا پھرنا ہے بترہ سالہ دا ہو گیا ہے اجے رسیاں ہی لبنے پیا انج پیار دیکھ کے کہنے لگے تھے یہ بیٹی بچی رسی تو بغیر کیویں پانی نکلے گا رسی ہوئے گی تو لوٹا بن کے کڈاں گا مینو ایک انج ویکھ کے کہیں لیے نہیں نکلدا اگے نہیں نکلدا جدو 3 واری کیا کہیں ہٹ بابا ہویا ایک پاسے اے چل کے خو دی من نال مڈیر نال بنیرے نال کنارے نال کوئی تے سمجھ آئی قریب بتا فلا فی تے کر دیے تھو جائے نے تھکیا پانی بنیرے تے آ گیا ہن پڑے یہ شان ہے خدمتگاروں کی پانی آ گیا مڈیرے تے ہن اس بچی دا جملہ سن تے تمال پا اٹھ کے مینوں پتہ لگے کہ تاندلے والے دے لوگ نجم شاہ نال پیار کر دے نہیں جملہ سن کے کہندی لے کر وضو نہیں نہیں فکرا سن کے لے کر وضو جنا چر میں کھڑی ہاں پانی دی جرت نہیں تھلے جائے بریلویاں دی سٹیج تے بغیر سر تو داد لینی بڑی مشکل تے میں بغیر سر تو تینوں تمال پانی ہے کر وضو جنا چر میں کھڑی ہاں پانی تھلے جاندا نہیں بابے دی وضو ادھر کر دے نے تو اس کڑی ال ویکھ کے سوچ دے نے میری ایویں لگ گئی میری ایویں 72 سال لنگ گئی ہے وضو کیتا دگانا زور دا پڑیا جا سلام پھیریا فلائی فلیو فلون او کڑی نظر نہیں آئی اس دن او کاکی او چھوری او بچی او لڑکی کدھر گئی انہاں کے جڑے کمرے چوں نکلی سی اوتھے مڑ گئی ہے پنجابی چلی گئی ہے گئے اندر والا کھڑکایا وہ نکلی بار پھر رسی چاہی دی وہ جملے دی قدر ہی نہیں کی تھی پھر رسی چاہی دی انج پیار دے کے انج سید کر کے کہیں دے تی یہ میں 72 سالہ دا تیری منت کر کے کہیں نا گمبد خضرہ والے دا واسطہ ہی رسی نہیں او دکان 10 جتھو تھوک لئی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ تحقیق نعرہ حیدری او دکان دس جتھوں تھک لیا او بول کے کہیں دیئے واسطہ وڈا پائی آئی دس نیا دکان مدینہ ہی تے جے تھک چاہی دیئے تے مدینے والے تے او دے حسین تے درود نہ چھڑی میرا خیال ہے کوئی گل بن گئی ہے تو پتر اج تک ہاتھ نہیں کھولے میرا خیال تو زیادہ پڑھے ہیں مگر نہ ہاتھ کھول کے واہ واہ کرے آ نہ میں ایک فکرہ اور بولنا پھر موضوع شروع کرنا نبی دا ہاتھ ہے علی دی بائیں سبحان اللہ اصل نقیب جنہ مرضی علی علی کر لے کچھ نہیں ہونا
نہ جنہ مرضی کر لے کچھ نہیں. میں کیا تو کہنا یہ کتنے لکھا ہوا ہے لہذا وہ کتنے میں پہلے دس رہا. جامع الموئسات امام رہاوی لکھن والا 365 سال پرانی کتاب ترجمہ کرنے والا عطا المصفد جمیل بریلویاں دی کتاب ہے. علی دی بائیں نبی دا ہاتھ ہے. سبحان اللہ. اس لجے بھی نہیں بولے سبحان اللہ. نبی دی بائیں علی دا ہاتھ ہے. مصطفیٰ دی بائیں اینڈ ہاتھ پکڑ کے میرے نبی نے فرمایا یا علی آ ذرا مدینے دی سیر کریے. میرا ویندا جائیں موضوع شروع کرن تو پہلے دو فکرے آ گئے اوت پہاڑی تے بہ گئے دوویں بھرا. دنیا وچ واحد علی ہے جنوں نبی نے کیا انتا اخی فی دنیا ول آخرہ ایتھے بھی میرا بھرا صرف تو ہے اوتھے بھی تو ہے. تینوں تے نبی نے پائی آخیا ہی نہیں. میں علی نو پوچھا بھی تو واقعی پر آئے انہیں کہے ہونا بھی وسیع ظرفی ہے انا عبدوں میں نبی دے محمد میں دے نوکر ہی چاہے نارا ہے حیدری حیدری حیدری. توجہ میں عرض کر رہا اوتے بیٹھے نے ایک بڑھڑا بدہ ایک کھونڈا دے ہاتھے چے تھک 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 کردہ پاڑی دے چڑھدا ہوں دے اینجے نظر پہی ہے مصطفیٰ دی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ماں زاگ دی آنکھ والے دی دیکھ کے کہنے نے علی جی اے آدم زاد نہیں اے آن والا آدم زاد نہیں. وہ بڑھڑا آیا قریب آ کے انہیں سلام کیتا میرے نبی نے کیا مان انتا کون ہے تم کہیں جی جو کہہ رہے سو نا مرتضیٰ نو صحیح کہہ رہے سو میں آدم زاد نہیں میں جنا. فکر ہے ہوں مین پتا نہیں تاندلیا والے ہو لمے پہنتے ہو یا چھتنا لگتے ہو. میں جن میرا نام ہے حام میں آدم دے ویلے دا سوا لکھ نبی دا زمانہ ویکھے ہی میں کسے نو منیا نہیں تیری اڑی کے میری تمیز چ بھی عشقی میں منیا نہیں کسے نو صرف تیری اڑیق تے تسی آ گئے ہو ذرا ہاتھ اگے کرو نا. سرکار نے کلمہ پڑھا میں شارٹ کر دا وہ تر گیا. پھر 7 دنوں تو بعد چھوٹے تے بولن تے انہوں نے محنت کر لی وڈیا نو کی کہے بندہ. توجہ پھر علی دی بان نپ کے اسے اوہتے ہن ایک جوان لڑکی ہے او پہاڑی چڑھی آؤں دی نبی نے ویک کے علی اے بھی آدم زاد جد اکھ اکھ چ فرق ہے ذات ذات چ کنا فرق ہے. او کڑی آئی ہے قریب السلام علیکم یا رسول اللہ. فرمایا منانتی کون ہے تو بول کے کہیں دی جڑا پرسوں آیا سی او میرا دادا سی تے میں او دی پوتری ہاں میرا نام ہے عارفہ. کی نام ہے؟ عارفہ. میرے نبی نے کہا کیوں آئی ہیں انہیں کہا میں نہیں صحیح مننا کنے کسے نو بھی تے تینوں بھی میرا منن دا پروگرام نہیں سی پر آج میں باغ وچ اڈی آنی ہاں رستے تے ایک باغ آیا ایک ایک لفظ دا میں ذمہ دار ہاں توجہ میں اتری ہاں ایک ان کھلیا پھول گلاب دا انہوں میں ویکھن لگ پی ہاں ہوا دا چولا آیا اودیاں پتیاں کھڑن لگ پی ہاں نے ہاتھ پتی تے ہر پھول دی پتی تے محمد علی مصطفیٰ علی علی مرتضیٰ نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ ہر پتی دے محمد تے علی لکھیا ہونا کھڑے کریا جو فکرا سن کے کملی والیا دوجا ہوا دا چولا آیا ہر پتی بول دی ہے السلام علیکم یا رسول اللہ. میں کیا عارفہ مر جائیں گی او جدے تے پھول دیاں پتیاں پیاں درود پڑھ دیاں نے چل پہلے ویکھیے پھر منیے کون پڑھو حالا درود کون پڑھو کھول کے درود ہاں
حروف مقطعات نے، ٹھیک ہے؟ انہاں دا کی مطلب ہے، کی مفہوم ہے، کی تشریح ہے؟ یا اللہ جاندا ہے، یا او دا رسول جاندا ہے، یا پھر کچھ کچھ وہ جانتے ہیں جنہاں نوں وہ جوڑی چاہتی ہے۔ میں سادہ جا فکرہ بولیا، یہ تیری سمجھ آ جائے، انہاں دا معنی کہ یا اللہ جانتا ہے، یا اللہ دا رسول جانتا ہے، تے یا کچھ کچھ وہ جانتے ہیں جنہاں نوں وہ جوڑی چاہتی ہے۔ میرا خیال ہے مشکل مضمون، لیکن دو منٹ مشکل ہے، سمجھ آ گئی؟ میں پہلے حوالے دے لا، شیخ عبد الرحمان مانک پوری، ایک نمبر دو، جی روز بہان بکلی شرازی 292 دو، ڈاکٹر ظہیر احمد صدیقی وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی، علم و عشق صوفیہ کی نظر میں تین، پڑھیا کرو پھر کبو بھی نجی صاحب کتوں پڑھنا ہے، پڑھیا کرو توجہ، انہاں کتاباں لکھیا ہے کہ جڑا سی لفظ پڑھتے ہیں نا سین، اے عبرانی وچ سین کوئی نہیں شین ہے۔ یار میں انڈیا گیا، انڈیا والے سین نہیں بول سکتے، شین نہیں بول سکتے، شین اس سین کہندے نے، کی کہندے نے؟ سرک پور شریف، پاک پتن شریف، اجمیر شریف، وہ شین نہیں بولتے، بول نہیں سکتے جی۔ عبرانی وچ سین نہیں شین ہے، اسی لکھتے ہیں بسم اللہ، تورات وچ بسم اللہ، سبحان اللہ، میرا خیال ہے میں کوئی سمجھا رہا ہوں، جی تیری جیب پیسہ تو کر دی تیری میں کھو کے لے جانی ہے، یہ سامنے دور بھی لا کے بیٹھا ہوں نواں پڑھی، یہ ہر جگہ حاضر ناظر ہے جی۔ بسم اللہ اسی پڑھنے ہیں موسیٰ، دو منٹ صبر، میں بڑے کو سوکھا پڑھاں گا، عبرانی تورات وچ موسیٰ، منہ کہندے نے پانی نو، تے شی کہندے نے لکڑ نو، کیونکہ پانی تے لکڑی چوں موسیٰ علیہ السلام نکلے سن، لہذا انہاں نوں موسیٰ آندے نے۔ پھر سمجھ، وہ آندے نے جنہاں نوں اگے حوالے دتے نے، وہ آندے نے جڑا عین سین کاف ہے نا، اے عشق نہیں عشق ہے، ہائے ہائے ہائے، عشق نہیں عشق، واہ تھوڑا جا میں پڑھ لے لو، اے عشق ہے۔ قرآن وچ بھی اللہ نے اس عین سین کاف دے مقطعات وچ عشق نو لکا کے رکھیا ہے، جے رب ظاہر کر دیندا ہر بندہ کہندا رب یار نہیں کونڈ چوک سامنے آ، واہ واہ بول، اللہ نے اس عشق نو چھپایا، بولو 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 ذرا بولو، چھپایا کیویں؟ خدا دا واسطہ جو میں کتھے آ گیا، شاہ منصور نو پتھر پہ مار دینے لوگ، شیخ شبلی کولوں گزرے، کہن لگے وٹے پہ لوکی مار دینی، اے دس عشق کینو آ دینے، موضوع پڑھنا بڑا اوکھا، عشق کینو آ دینے، انہیں کیا آج جا کل دساں گے، میں بولنا چاہیے سی تمہوں، آج جا کل دساں، دوجے دن شبلی پھر آئے تے منصور نو رسے پا کے تے پھانسی دین واسطے ایک سیٹی لے جاندے سی، اے اگوں دی ہو کے کہندا تھوڑی دیر تک تو مر جانا ہے، تے اسی عشق کینو آ دین دس، انہیں دو منٹ روکیا، کہندا اے جیڑا کل ویکھیا سی او عشق دی ابتدا سی، جو اج ویکھے گا اے انتہائی، میرا خیال کوئی بولنا چاہیے، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا وہ چل فکرے میں بول لیں گے یار، جنہوں سمجھ آ رہی ذرا کھڑے کرے، سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد، دو چار لفظ مولوی امین واسطے بولن دیو، میں توجہ، عیسیٰ علیہ السلام دی عمر 33 سال، موضوع پڑھنا بڑا اوکھا ہے، مولوی نماز سدے تے نہیں کوئی چھڑا موضوع کی دیئے، اے اینج ٹرے جاندے نے عیسیٰ علیہ السلام گلی وچ، اگے ایک جوان لڑکا کھلوتا ہے، او رات ڈاک کے کھلو گیا، نبی ہے میرا، آپ نے کہا ہاں، کہندا ایک سوال ہے، فرمایا کہ اللہ نو کہے ایک قطرہ عشق دا تے دے دے، میں میرا تہاڈے منہ لتھے نے کہ سمجھ لیا، پھر عشق مصطفیٰ سمجھاواں گا،
ایک قطرہ چاہیے عشق دا. اللہ دے نبی نے جلال چاہ کے کیا تیرے کولو جریا نہیں جانا. وہ آندا جی نہیں ادھا ہی لے دے یہ ایک قطرہ نہیں بولو تو ادھا ہی لے دے ادھا ہی. اللہ دے نبی نے انج روح اللہ نے ہاتھ چکے بھی مولا میری عزت دے دے. یکدم وہ پاگلوں کو رولا پاندا ہوا نس گیا. چھ مہینے تو بعد پھر اتوں لنگی. پوچھا یار اتنے کاکا سی جڑا عشق منگتا سی لوکا کیا ادھر ہی ٹر گیا لبے آنے کتنے آ. عیسیٰ علیہ السلام کھلو کے آدھے پروردگار میں انہوں ویکھنا ہے. یہ بولے گا تو میں گلاں گا میں انہوں ویکھنا ہے. فرایا فلاں پہاڑی تے چلا جا چوٹی تے کھڑائی. عیسیٰ علیہ السلام ٹرے جاندے نے پہاڑی تے چڑھے تے او اینج کھڑا ہے اتاں ویکھی جانا چپ. فرمایا السلام علیکم او میں تیرا نبی ہاں او بول اوئے او عشق والے آ او میں تینوں بلانا وہ بولتا نہیں. اینج اتا ویکھیا مالک یہ کیے اتوں آواز ہی میرے عیسیٰ انہیں ادھا کترا میرے عشق کا لیا ہے اگر یہ آرے نال بھی چیر دے انہیں تیری سننی نہیں. جنہوں نے سمجھ آؤں بھی ذرا وہ کھڑے کرے انہیں ادا منگیا سی انہیں یہ ہو چونکہ مینو پیا وہدا انہیں تیری سننی بولو تو سی تیری سننی. اگے چلیے میں پہلا تھوڑا جا دس دوا بھی عشق آدھے کنوں نے جنہ علم دی اینی کو رتی ہے نا وہ تو داد دیں گے تیرے انگوٹھے والے کہیں گے کی پیا پڑھتا ہے. وہ دو سرے ایک دوجے کھچن یہ کشش آدھے دو سرے ایک دوجے نو کھچن بے جان ذرے انو کشش آدھے نے. اس کشش وچ خلوص وڑ جائے انو محبت آدھے نے. محبت وچ عقیدت وڑ جائے انو مودت آدھے نے. مودت وچ ساڑ پھوک وڑ جائے انو عشق آدھے نے. کمال ہے شاہ جی کمال ہے. واہ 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 واہ. پھر سمجھ تو پارٹیکل اٹیک ایچ ادر. اگر دوست اور خدا دا واسطہ جی ہو چاہے بچے ہو دو ذرے ایک دوسرے نو کھچ رہے ہون اینو کشش آ دے. اجے تو میں نبی پڑھنا ہے کشش وچ خلوص آ جائے اینو محبت. پہلا محبت دسا محبت نکلی ہوب وچوں. ہوباں دے نے اس کڑے نو جڑا اینا بھریا ہوئے بھی ایک قطرہ بھی اتے پائیے تے ڈل جائے کسے دے پیار نال دل انج پر جائے کہ کسے دوجے دے خیال دی سوئی بھی وچ وڑے تے ڈل جائے. پہلو باہ کھچ کے کون یہ نکلان گے تھی نعرہ لا لو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیر نعرہ حیدری نعرہ روشنی. پوری محفل نو خراب کرے گا جلدی کرو ہری میں ڈسٹرب ہو رہا مگر میں خطاب چھڈ کے عبد المجید سے ٹر جانا جی جان دے جلدی جلدی اے ہوں پورا مجمع خراب کر کے جائے گا. سیاح بیانا بندہ توجہ میرے نال کرنا رہا ہے رسالت دو سریاں وچ کشش ہوے اے علمی لوگوں کی دو فکرے نے انہوں کشش آتے نے. کشش وچ خلوص امین وڑ جائے انہوں محبت آتے نے. محبت وچ عقیدت تے احترام آ جائے انہوں حسین کی مودت آتے نے. حسینیت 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 اکھ دا تارا دل دا چین اکھ دا تارا دل دا چین. اور اگر مودت وچ ساڑ پھوک
آشکارا شش نشان است اے پسر رنگ زردو آہ سردو چشمے تر پتر آشکانیاں چھ نشانیاں نی رنگ کھٹا سا ٹھنڈا آنکھ وچ اتھرو اگر تو را پرسند سے دیگر خدا اگر پچھر باقی تین کڑیاں نے کم گفتن کم خوردن خفتن آرام کھانا کٹ بولنا کٹ تے سونا آرام میں نہیں پتا اے میں کس کرے شروع کیتا ہے سن لو اے تاندلال دے مقدرے چ آیا پہلا خطاب میرا عشق دے سمجھ دو ذرے کشش کرن کشش خلوص آ جائے محبت درد آ جائے نا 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 عقیدت احترام آ جائے مودت مودت وچ درد آ جائے درد مینو پوچھ شاہ جی فرشتے تے بندے چ فرق کی ہے صرف درد دا مینو نہیں پتا بھی اوچے پڑھے لکھے دے یا نہیں درد دا جدے وچ درد ہے نا او انسان ہے فرشتیاں چ درد نہیں بول تے صحیح ہے درد آ درد سن کعبے دی چار دیواری ہے جنون مصری یہ آئے نے اندر کعبے وچ کعبے وچ اگے ایک جوان بیٹھا ٹولا کے پلن ہاں قریب آ کے پوچھ دن کون ہے تو کہندا غریب عاشق کون ہے تو غریب عاشق ورت بول غریب او پوچھ دے تم کون ہے کہ میں بھی عاشق ہوں کہندا پھر طواف کریں آپ پہلا دو ویکھ لیے سچا کیڑا ہے تے جھوٹا کیڑا میں انتہا پڑھنی ہے تھے میں نہیں پتا تینو سمجھ آؤں نہیں جناب سنون مصری ورا اور ورا دے مرتبے دے فیض ولی بہ گئے وہ کہندا حق ہو ڈگیا گیا روح مسافر ہو گئی زنون کہندے نے میں کی کر بیٹھا فوت ہو گیا اٹھے کہندے چل بکے دے بازار سے ادھر ہی کفن لے کے آئی کفن انہوں نے کہنے انہوں نے کفن بھی نہیں چاہوں دا کفن کہیں گا لے ہاں جی وہ آٹا گوندی ہلدی کیوں ہے آگے اندر آئے تھے او دی لاش او تھے انہوں پڑھ دا جو سن دیو میں نے دو منٹ پڑھ لیں دے ہوئے کہ او دی لاش او تھے اگے انہیں سجے کے پہ پوچھا ہوئے ایتھے ایک مردے دی لاش بھائی چھاڑ گئے لوکاں کیا کیڑا سبحان اللہ ڈالتے اے دے کیڑا نہیں لبا اینج اتا ویک کے کہیں دا تو دس کدھر کیتا ہی پردہ وحدت لیا وادی سنون اے بندہ میرا عاشق سی ہائے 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 اے بندہ میرا عاشق سی دنیا چ رہندیاں شیطان لبدا رہا اے لبیا نہیں جنت وچ رضوان لبدا رہا اے لبیا نہیں تیرے کفن نے نو لبیا اے لبیا نہیں جنون آندا گیا کتھے ہن میں دا ٹکانا لگا دسن سبحان اللہ تے اٹھ کے داد دے گا تے میرا دل خوش ہوئے گا نہیں تے امینا جیب خالی کر کے آ کے بیٹھی ہے میں اپنے یار نو کچھ کہن دیاں تانوں نہیں توجہ سفاری سکی سبحان اللہ علم پڑھ توجہ میرے ال کر کتھے کیتے اللہ نے کیا یا اللہ سمجھ جا فی مقاد صدق ان دا ملیک مقتدر میرا عاشق سی او میری بارگاہ وچ کرسی ڈا کے بیٹھا ہی واہ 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 کیا بات ہے نعرہ رسالہ ہے جی من آ حدیث پڑھا کنزل عمار چو من عاشق فافا فکتم فصبر فہو شہید میرا نبی کہندے جن نے عشق کیتا پھر وہ پاک دامن رہا پھر انہیں صبر کیتا سبحان اللہ سبحان اللہ فکتم پھر انہیں عشق نو چھپایا فہو شہید اوہی تے شہید سبحان اللہ اوہی تے میرے حال تیان کر دیا جانا ہے تیان ہولی ہولی میں آسانی والا آ رہا ہوں دو چار منٹ تو بعد اس منزل چورا نکل جانا کائنات دے خالق نے سب تو پہلے میرے نبی تو بعد قلم بنایا سبحان اللہ یا اللہ سمجھ جانا کی کیا قلم
قلم بنا کے میں پورا موضوع نہیں پڑھنا، ایک فکرہ پڑھنا ہے. قلم نے اللہ نے کہا اکتب لکھ. بولے نہیں کہ اللہ نے قلم نو کی کیا لکھ. وہ کہیں دی یہ کی لکھا. بولو سی ہزار سال قلم بے ہوش رہا قدرت دی آواز سن کے، سبحان اللہ، پھر ہوش آیا تے پوچھا کی لکھا. اللہ نے کہا لکھ لا الہ الا اللہ. قلم نے لکھ لیا. میں نہیں پتا ہوں تو سمجھے گا کہ نہیں، میرے وال تیار رکھی لا الہ الا اللہ لکھ. قلم نے لکھ لیا. اور کی لکھا؟ کیا لکھ محمد تو رسول اللہ نا. قلم بول کے کہندا من محمد اللہ ذکرن تو اسما بھی اسمے کا ذکر او بے ذکر کا. پروردگار اے محمد کون ہے جدا نا اپنے نا دے نال جوڑ کے لکھوان دے ہیں. جنوں اللہ دا قلم نہیں جاندا کی اے تو سمجھے گا پی اے ساڈے ورگا بشر ہے. کون ہے جدا نا اپنے نا نال لکھوان دے ہیں؟ اللہ نے کہا ہو وا حبیبی و محبوبی. اے میرا حبیبی، اے میرا محبوبی. ان شکل کلام من حلاوت ذکر اس میں محمد نا سن بھی دے رہے قلم درمیان چو پاٹ گیا تو کہیں سلا تو جڑا خربوزہ زیادہ میٹھا ہوئے وچوں، جڑا گنا زیادہ میٹھا ہوئے وچوں، اینا میٹھا سی تیرے رسول دا نام قلم پڑھ گیا. سب تو پہلے جنہیں محمد نال عشق کیتا ہے وہ خدا تو بعد قلم ہی اللہ دا. بولو تو سبحان اللہ. تھی تھوڑا درود پڑھ لو، میں مولوی نو خوش کردا کردا مولوی نا وگار پڑوا، تھوڑا جا دو کا دوستاں نے نال ملا لیے درود پڑھ. نبی صاحب الصلاۃ والسلام علیک یا آؤ. میں تینوں دسا ایویں میں صرف عوام نو سنان واسطے، ان اتوں اس طرح تے تھلیوں ہے جے لمبا، اینو آدے نے ٹانگی، اینو آدھے نے دوسانگا، اینو آدھے نے دو شاخا. پتہ نہیں تسی کیا دوجے نال ایالی لونگ لاندے نے، تو ڈاکی چل زبان مل گئی جنہاں نو ٹانگی دا پتہ رات کھڑے کرے نے. آ گئی سمجھ؟ آ میں عشق دی پہلی منزل لگا پڑھن سادہ لو انہاں نال ملانا نا دیاتیاں نو. ٹانگی میرے نبی دی مسجد محراب وچ ایک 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 کھجور دی ٹانگی گڈی سی. جمعے والے دن میرا رسول او دے وچ باہ رکھ کے نال ٹو لا کے خطبہ دیندا سی، ایڈی مقدر والی سی او ٹانگی. میرا گل گل دی سمجھ آ رہی؟ ایڈی مقدر والی سی ٹانگی. ایک دن جمعہ آ گیا، امام الانبیاء خطبہ پہ دے نے، امام الانبیاء نے جا جمعہ پڑھا لیا. آمنا دا لال زہرا دا بابا، حسنین دا نانا نکلیا باہر، اگے ایک انصاری عورت کھڑی ہے را ڈاک کے کھلوتی ان پڑ وہ کیسا، وہ کیسی جنہاں نو میرے نال پیار، ادھر ہاتھ کھڑے کر کے پڑھو وہ کیسا ہوگا، وہ کیسی گھڑی ہو پہلی نظر پڑی ہوگی. را ڈکے کھلو گی، میرے نبی نے فرمایا کیوں را ڈکے آئی؟ یہ پیادی ہے کملی والے تھک جاندے ہو گے. تھوڑے بولو تھی تھک جاندے. میرے نبی نے کیا چاندی کی ہے؟ کہن لگی میرا ایک نوکری جدا نا مینا، کہ بڑا کاریگر یمن دا رہن والا ہے، ترخاؤں نے مصری ہے، اگر اجازت دیا سونیا میں تیرے لیے بہن واسطے کرسی یا ممبر بنوا دیا. جی نہیں لطف آ رہے تو چھڑ دیا. میں میرے نبی نے کیا اجازت ہے کہ آئیے کارے آ کے آواز مار دیے وے مینا، یہ ہاتھ جوڑ کے آندا جی مالکنوں نے کیا وضو کر کے آ تینوں گل دساں.
انہیں وضو کیتا ہے کہ بی بی بول کے کہیں دیئے میں مینہ اگے میرے لیے کرسیاں میز منانے جو ممبر تے سٹیج بنانے آج میں تینوں حکم دینی ہوں حسین دے نانے لئی جنہ دے ہاتھ ٹوٹے نہیں سالم نے حسین دے نانے لئی ممبر یا کرسی بنا یہ اندر بی بی پہلے کپڑے تو لین دے پھر غسل کر لین دے بی بی پھر وضو دوبارہ تاز کر لین دے تے پھر میری آری دے تے تیسا دے اے تور پہ ایسا اگر چیز تھی اے ہو گیا ایسا ایسا ٹردا ٹردا مدینے دے جنگل وچ سارے مدینے دے جنگل دا نام غابہ زین الغابہ غابہ اے جنگل وچ آیا اے انے آ کے موچھا پانا شروع کیتا لکڑی نو سبحان اللہ بور ہو رہے ہو سمجھ سبحان اللہ مکنی نو موچھا پایا اے ہن دلی دی پیا سوچ دے میں ممبر دنیا دور واسطے نہیں بناواں میں ممبر بنانا آمنا دے لالی نالے درود شروع کیتا نالے آندے نالے چرخا کتا نالے نام جپا ہاتھ کار ولے چتیار ولے ہائے لا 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 واہ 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 کیا بات ہے ہاتھ کار ولے چتیار ولے نالے چرخا کتا نالے نام جپا ہاتھ کار ولے چتیار میرا چرخا کون کردا ہے دل میرا تو کردا ہے نالے پونی کڈا نالے نام جپاں ہاتھ کار ولے دل انہیں ممبر بنانا شروع کیتا جتھے تھک گیا نا کیونکہ بڑے نازک تباہ دے نے سنی میں کہتے ہیں تواری طریفے جھگرا لگا بولن اللہ کرے سمجھ آ جائے سنی ان پڑھ ہو سکتا ہے جاہل نہیں میرے فکر میں جڑا سمجھ گیا سنی ان پڑھ ہو سکتا ہے میرے فکر تے وینا کہ میں فری چوں کو مولوی اٹھ کے نعرہ لائے کہ میرے دل نو میں قیامت والے دن وی نانے دے سامنے گواہی دے مردہ باد مردہ باد زندہ باد او میں تے ڈر گیا بھی مینوں کچھ ہن مارن لگا کئی جشن ہی جدے تے بندہ ہسے بوٹھی بنا کے بیٹھا ہوئے تو جشن ہی تے نہیں نہ آیا جشن ہے یہ ہوچیو میں چیپی لاتی جے انہاں نوں میں ہلن نہیں دینے جب تک میں پیا پڑھدا ہاں سن غور دے نال سو جمعہ گزریا ہفتہ گزریا اتوار گزریا سوموار گزریا آ گیا منگل سبحان اللہ وہ آگے گئی دے بی بی ممبر تیار ہو گیا سبحان اللہ ایک گز اچا ادھا گز چوڑا ایک ایک گٹھ دیا تین سیٹا ممبر تیار ہو گیا یہ بی بی بول کے کہیں دیئے وہ مینا انتظار کر ذرا جمال ہے کیا لین دے ذرا جمال ہے اندے یہ ریگ مار مار با رہے پالے چمکان دا رہے آ گیا جمعہ بی بی جمعہ آ گیا یہ پیان دیئے وہ انتظار کر ذرا عاشق نو بانگ دے لے آیا جمعہ دا ٹائم بلال آیا پڑھنا اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ ذرا ٹھہر جا مؤذن ذرا ٹھہر جا مؤذن میرا دل لرز رہا ہے کہیں کعبہ گر نہ جائے تیری شور مستدا سے ہون میں او فکرہ پڑھنا ہے جیدے تے میں تین چیک کرنا ہے پی تینوں نبیلہ کنہ پیار جام بلال نے اعلان کئی اے آواز مار کے اندیوے مینہ چوک ممبر ہون جنہیں پار چکیا ہوئے نا سیرتے او دی تون اینج نہیں ہوں دی جنہیں پٹھیاں دی پری چکی ہوئے وہ اینج کر کے اندھا ہے اینج نا انہیں پار چکیا ممبر دا اینج کر کے مگر مگر ٹوریا جاندہ ہے کاش تو فکرہ سمجھے ادھروں مسیح دے بوئے تھے اے جوڑی پہنچی ہے ادھروں آمنہ دلال ہے نہیں
نہیں فکرا اگے جب جتھے تن داد دے نیچے دیو اگے آ رہے ہیں جدوں رسول آگے نہ گئے ایتھے رٹا کر نبی بی بی نو مخاطب ہن سمجھیو تو تے خدا دی قسم مینوں سکون آ جائے گا نہ سمجھے مینوں تکلیف پڑی ہوندی بی بی بہ کے ان کے میرا نبی آندا بنا لیا ہی ہے نہ بنا لیا ہی ہے اجے مائی بولی نہیں انہیں تون تے ممبر چکے اینج کر کے کہندا ہے میں بنایا جی اوئے ہائے سمجھے جڑی میں کہہ گیا ایک ہی اندھا میں بنایا جی امام الانبیاء مسکرا کے کہندے نے مینا اندر رکھیو اندر تنگی شریک نے شریک دیتھا افسوس ہے ہمیں شریک نے شریک دیتھا ان مینا نے اس تنگی دے نال جوڑ کے رکھ دیتھا تند سانجی ہوتی ہے نا شریکاں نال جائے میں جوڑ کے رکھیا تانگی بول کے کہن لگی ہو کیویں آئے ایک اوئے کدھر اے ممبر بول کے کہندا ہے میں نبی دے بہن لی آیا تانگی کہندی او تے میرے نال کھلوندے نے او تے جملہ سن میرے نال کھن انہیں کبھی آیا تے میں بھی اس مقصد لئی ہاں انہیں کبھی تو میرے نال کھلوندے میں تے نہیں چھڑدے تو ایویں فضول ہی آئے اے ممبر بول کے کہندا تانگی اے تو دیسی اے میں پردیسیاں میں سنیا آمنا بلال پردیسیاں نال زیادہ پیار کر زیادہ پیار کر دے امام الانبیاء نے قدم اندر مسجد رکھے ان دونوں میں دینے پہ ٹانگی بھی تے ممبر بھی میرے نبی قریب آئے قریب سرکار نے پڑھیا سبحان اللہ تے ممبر دی پہلی سیڑھی تے ختم الحمدللہ تے دوجی تے اللہ اکبر تے تریجی تے آمنہ دلال گیا بے نبی مختار گیا بے سرکار نے پڑھنا شروع کیتا نحمدہ و نصلی اجے کیا نے تے جویں نو مہینے دی گبن اٹھنی ہوندی ہے نا اے باں کر کے ٹانگی رون لگ پئی ہائے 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 مجھے بھی عشق مصطفیٰ سمجھ نہیں آ رہا آج دے ہجر چ سکیاں لکڑیاں رونوں محمد دے دی جابر بن عبداللہ انصاری آندے نے اسی اڈیاں چوک کے وینیاں بھی کون روندا ہے میرے نبی نے کیا بھی اے ٹانگی بھی روندی ہے میں عموماً اتھے مثال دینا بیٹا انہیں کو خطاب کر دیتے ہیں سن سن کے لوکاں نو زبانی یاد ہو گئے لیکن میں چونکہ ترتیب نال پڑھنا لوکاں نو یاد ہو جاندا ہے اے سرکار مثال لگا دیں اے عورت میری تیاں بنا دینے سے بیٹھی ہیں نہیں اے آٹا گن دی ہوگی پی آنجے تے اتو دا خامد آ جائے پانی پیائی تو کبھی انہ ہوئے ہیں دیش دا نہیں آٹا دی دنی میرا خیال ہندی ہے یہ تو ہویا ہے تے تیری یہ نہیں کر دی تے نہیں ویا تے گارو سوکت ہو کار کار یہ آلے کدی عورت آٹا گن دی ہوئے تے مولوی انہوں کئی پانی پیا وہ کدی دس دا نہیں ہو تے جے او دا پانچ سال دا کاکا بارو لٹر کھا کے آوے تے بان بان کر کے آوے تے او آٹا آنج لے گی کنے مارے کیا بات ہے پہلا او بیوی سائی پہلا بیوی سائی تے اے ہو جی سی ہون ماں ہی آئے ہائے ہون کونی ماں آئے چار رشتے حیا کر دینے مرد دا نکتے چو نکتہ آ گیا چار رشتے ماں حیا کر دیئے پین حیا کر دیئے تی حیا کر دیئے ماسی حیا کر دیئے پھپھی حیا کر دیئے بندہ باروں لیٹ آوے نا تے ماں کہے گی ماں مری کتھے رہے ہیں اے پامے فلم ویک کے آیا ہوئے وہ کہے گی بے پترہ میں وہ دنیا دعاں بھی کر دیا خیری سلام دیا ہوئے اگے تیئے بے ابا میں روٹی پکا کے بیٹھی ہاں کھا دی نہیں بے ابا آئے گا تے کھاوانگے پین پریشان ہے بے پرا میری جان ہی نکل گی تے اندر رکھ قدم جیڑی کروالی بیٹھے پوچھے گی اے دس ریو کتھے میں نے دس این جی ہے نا بول دس بولو میں فکرہ بولنا ہے تو داد دینی جملہ سن سی میں حسان علا خدیب ہی نہیں این جی ہے نا بداروں لے لے تو بداروں
کنو لے لے کنو تے انج شاپر پھڑ کے گھر آ جا ویچو تو پانچ جڑے نے گلے نکل آن تے ماں کہے گی کسے اوترے میرے پتر نو دال آ لے بہن کہے گی کسے ٹھگ نے میرے بھرا نو ٹھگ لیا تے اندر جڑی بیٹھی انہیں کہنا یہ کدی اگے چنگی چیز لے آندی ہے میرے نبی دیاں سن یارہ بیویاں یارہ کوئی شہر دی کوئی پنڈ دی کوئی پڑھی کوئی ان پڑھ کوئی امیراں دی کوئی غریب اللہ نے کیا لاؤ یارہ دیاں یارہ محمد دے گھر آ گئی ایب کڈو محمد دے سیدی مرشدی سیدی مرشدی غلام ہے غلام ہے غلام یہ رسول میں جو ہے نا اس کے مصطفیٰ بیوی ہے بنانا کد سکے انہوں محمد آندے ہیں میرے مومنہ دی ایک ماں ہے مومنہ دی ایک ماں ہے باپ دا کافر اے آیا ہے آ کے نا تے کہندا تے یہ میں بڑا سفر کر کے ہیں کوئی تے عیب دس میں جا کے اوتھے ٹول بجاواں او مومنہ دی ماں کہندی ابا اے بے عیب اے او آندا کچھ تے انہاں کہ کچھ ہوے تے دساں او آندا کچھ تے دس اونے کہے ابا اے بولے تے قران بندا ہی قران دے بولن نال محمد نہیں محمد دے بولن نال قران بنے میں کہڑے پاسے نکل چلیا سی توجہ میرا نبی بے عیب نبی بول بے عیب نبی بے او پھر منڈا روندا ہوندا ہے دس کنے بولو کنے ماری آئی ایدو مگروں سینے نہ لا کے کہے گی چپ کر لڈو دیاں او کہے گا میرے بارے چ نہیں دس روپیے لے لے وہ مطلب چپ کرے اجے بھی ٹل پہ لینا اچھا پھر تیرے ابے نو آ لیں تین سکوٹر لے دیں گے یہ سودے بازی ہے نا یہ ٹانگی روئیے نبی اتوں اترے ہے جفی پا کے کہیں دے کیوں روئیے ٹانگی نے بول کے کیا کملی والے آگے میرے نال کھلو دے دو اج مینوں چھڈ دتا جے ممبر تے بہ گئے ہو تواڈے ہجرے تے رونیاں پئی او آ میں تین دساں میرا نبی مختار کی نہیں کائنات نبی نے فرمایا نارو ٹانگیے اگر چاہے تینو مدینے دے چوک جگڑ دیا تین خجوراں لے گیا ہری ہو جائے قیامت تک لوگ خجوراں کھاندے رہن کہ ٹانگی بول کے کہیں دیئے پھر میرے نبی نے کہا کلو من علیہا فان پھر یہ کو بول کیا دیئے میں تل لا کے رون لگیاں اے سودا میرے بارے چ نہیں کوئی ہور کر بات سمجھ چاہیے یہ سودا میرے بارے چ نہیں ہور کرو آ ہن جے نبی نو منن والے ہیں جے نبی نال پیار کرن والے ہیں میں عقیدہ تیرا لگا درست کرن اے بول کے میرے نبی نے کیا اگر چاہے میں مدینے وچ کھلو کے تینو جنت وچ گڈ دیاں سبحان اللہ سبحان اللہ بولیں گا تے لطف آئے گا اگر چاہے ایتھے کھلو کے ایتھے لے میں ان ٹور مارا بھی تینو اتے چڑھا جا دے میرا تے ہاتھ تے جاندا نہیں نبی پیاندا ایتھے کھلو کے جنت وچ گڈ دیا اے ٹانگی بول کے کہندی کملی والے آ پھر فرمایا تو ہری ہو جائے تیرے نال ہورا پیندا پا کے تو لے لین تیرا پھل جنتی کون اے آندی ہے جی کدوں تک فرمایا ہمیشہ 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 تک ٹانگی آندی ہے اے ٹھیک ہے سودا ہو گئے سودا جیڑا نبی نال پیار سکی لکڑ کرے تے نبی اونوں جنت وچ واڑ دیندا ہے تو تے بندے دا پتر ہے بندے دا پتر ہی رہو ہے لکڑی پیار کرے تے نبی اونوں سرکار دو عالم نے فرمایا بلال جی آمنا دلال ذرا ممبر چک ممبر چکیا فرمایا ایک تویا پٹ یا رسول اللہ کڈا کو فرمایا جنہ ٹاگی دا کر دے تویا پٹیا گیا فرمایا ویش سو ٹاگی چھوڑ دیتی اتے مٹی پا کے نبی نے ممبر رکھیا اتے بہ گئے حضرت بلال انج کر کے کہیں میرے نبی کے کی گل ہے کہیں کملی والے اس بچاری نال سودا تے اتھوں دا ہویا سی بور ہو رہا میں
سودا جنت آیا دی گڈ زمین اچ دتی جے میرے نبی نے فرمایا جاؤ بلال مدینے دی مخلوق بلا لے کئیاں لے کے ٹوئے پٹنے شروع کرو وچ ٹانگی کوئی نہیں جے گڈی میں ایتھے آتے پچا اوتھے چھڈی اتے ہری ہو گیا ہورا نال وہ لمک کے پینگا دے جھوٹے پیا لیا شاہ جی یہ کیویں ہویا شاہ جی اے کیویں موبائل دیں گے تیرے کو منڈا کھوٹا پاؤ تو موبائل ہونا اے وہ ڈر گئی کہ مولوی لے جائے اے آ کی ہے جی میری دلیل پسند آئے تو داد دیں مگر نہ منافق ہوں جا بندہ غلط دلیل سے داد اے کی ہے میرا ایک بچہ یو کے یونائٹڈ کنگڈم پی ایچ ڈی کر دیا گلاسکو یونیورسٹی میں ان اتنے میسج لکھے بیٹا کی حال ہے ٹھیک ہو یو آر ویل اینڈ گڈ آر رائٹ تے اینڈ کیتا ہے یہ میسج کتنے آؤں میں نہیں بولنا تھی بولنا انگلینڈ ہے میں وہ ایڈریس لکھ کے میسج لکھ کے اینج کیتا ہے یہ کتنے آنا چلیا اور میرے ورگا کتا گناگار اینج کرے انگلینڈ پہنچا دے محمد اینج کرے تو اتنے نہیں پہنچا دے ٹھنڈ پی ہے ذرا ایک بار نہ رسال سوچو یہ جشن رسول کا ہوں پیا بابے نو بہا بابا پیرا پر نکلو پہلے پھر سمجھ یہ جشن میرا دھیان کر میرے ہوں پیا بول کتنے پہ پوچھا کے ڈیرے کتنے اتنے میں گل اگا کر جی تیری سمجھ آ گئی تو اٹھ کے تمال پائی اے منڈا جمے کسی چودھری دکان تاندنے والے چلو ایم پی صاحب اللہ پتر دے تو ایک جناب کمی جڑا نال دے پنڈ چ تمال پائی جائے لوگ پوچھن گے کیوں کیوں تمال پہ پڑنا وہ کہے مینو کچھ نہیں ہویا میرے مالکان دے گھر آیا مینو کچھ نہیں ہویا میرے مالکان دے گھر ہویا لوگ اتوں اتنے آ جانے اوچیاں دے پنڈ تے آ کے کہنے ایم پی اے صاحب بھی کاکا تے تہاڈے وال جمے ہیں تے وہ کمی فلانے پنڈ چ ایویں نچن دے ہے جے اے وفادار ہے نا تے اگر کیوں نہ نچے بندہ جو سادا ہویا ہوں میں فکرا بولنا تے چیک کرنا تاندلے والے کی کہندے ہو بندہ جو سادا ہویا میں پڑھن دیا رسول دی عظمت تسی نعرے مان رہے ہو تمال پان رہے ہو فرشتے اے پیغام لے کے مقام ابوا تے چان اما آمنا دی قبر تے تے جا کے کہن بے بے جی پتر تیرے دی شان پڑھ رہا نجم شاہ تے تاندلے والے دے لوگ تمال پان رہے نے نچن رہے نے نعرے لان رہے نے جے اما جی نے بول کے کیا کیوں نہ تمالا پان بندے جو ساڈے سیدی مرشدی غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام ہے کوئی لطف آ رہا جی گائی کے تو بولو یار تو سمجھ آ رہی ہے آ رہی ہے جے آ رہی ہے تے عاشق کنو آ عشق کنو آ دے کیا مولوی پھر تیرے ملے میں آ گیا عشق کنو آ دے نے آ بابے فرید دا پیر آندا ہے جی قبر تے میں چادر پائی ہے دلی خواجہ خواجگان خواجہ قطب الدین بختیار کاکی واہ واہ ایک بار سبحان اللہ کہہ سبحان اللہ تو بیٹھ جا انہوں نے دیکھن دے کوئی تو سبحان اللہ بیٹھ جاؤ کس علاقے کی بہ جا اس جملے کی قیمت نہیں مولوی تو دے سکتا ایڈا میں لگا پن خواجہ خواجگان فرماندے نے قیامت والے دن سونے تے چاندی دیاں زنجیراں ہون گیاں کچھ بندیاں نو بن کے طریق کے فرشتے جنت وال جان گے جنت والے آؤ جنت دیاں بارہ ویکھو او چیخاں مارن گے پھر بھجن گے عرش تھلے آ کے اللہ تعالیٰ فرمائے گا کی چاہتے ہو وہ کہیں گے ہوراں نہیں چاہیے
ਤੂੰ ਜਾਣਾ ਤੇਰਾ ਕੁੰਡ ਨਾ ਵੇਖੀਏ بول کے جبریل کہے گا آش کو او دیدار تے جنت اچ او کہن گے ہن سنگل کھچن دی لوڑ نہیں اسی اپے چل دے ہیں اے نہیں عاشق بولیا نہیں یار اے کی نے اے ہی عشق اے کی ہے عشق اللہ دے محبوب دنیا چ بڑے نے محبوب الائی غوث محبوب الائی محبوب سبحانی سب تو بڑا محبوب میرا نبی اللہ دا عاشق اگر کو ہے تے صرف حسین ہے غوث پاک نو الہام ہویا الہام عاشق بننے کے مشوق ہے محب بننے کے محبوب ہے کہنے لگے سویرے دساں گا کہا رہا کہ اپنی ماں کے گل کی تھی والدان دی عاشق نہ بنی محبوب بنی ادا تائی تے محبوب سبحانی ہے گل کے بولتا ہی تو محبوب ہے میں ایک لکڑی دا عشق پڑھیا ہے تو میرے تو تھک گیا ہو جی تھکے نہیں تو ایک جن دا عشق پڑھ لیے ہولی ہولی ٹوڑے چلیے نا امام الانبیاء بیٹھے نے اوٹ دے اوٹ دا نا ہے صحبا سواد ہے بے البا یہ اما ختیجہ دی اٹھنی ہے پانچ سو آدمی دا قافلہ تجارت واسطے جا رہے ہیں ٹلیاں وجدیاں نے بھائی اللہ نے فرمایا اکلو مسلح سماوات و میرو وردی فرشتیو اسمانہ دے دروازے کھول دیو ویکھو میرا یار تاجر بن کے بپاری بن کے ٹریا جاندے کسے پڑ گیا گل تے جڑی میں کرنی ٹریا جا رہے قافلہ یکدم ہر محفل وچ کچھ کان ٹوٹے ضرور آتے ہیں ہوتے نہیں نا اس قافلے وچ بھی کان ٹوٹے سن اور انہوں نے سربراہ کا نام سی ابو جہل اگوں دی آیا انج منہ بنا کے نبی نبی کے چاچا کی گل یہ کہ جدو ٹریے تھی اگے لگتے ہو ساری باری نہیں آتی بول تو نہیں ہو رہا جدو ٹریے تھی اگے اٹھری لاندے ہو ساری باری نہیں آتی نبی کی عمر اجے پنجی سال ہے آہا چڑھ دی جان سرکار مسکرا کے لگے چاچا کوئی گل نہیں تم اگے لا کے سواد لے گا جی جاگتا ہوئے تو میں پڑھ رہا ابو جال نے اپنی اٹھنی اگے لائی اپنا اوٹ اگے لائے قافلہ تر پیا تے اے ہویا ادھا دن ابو جہل اگے لگے گا ادھا دن نبی مختار اگے لگن گے اگے لگے اگے ایک وادی آ گئی ہے جدا نا ہے وادی زیبان نہیں یاد ہوا اسے بولو ہلا وادی زیبان جاؤ اس تنگ درے چ ابو جہل دی اٹھنی یا اوٹ داخل ہویا ایک ناگ نکلیا ہے ابو جل انج ڈگیا اوڑتوں جی میں کتا کندھ تو ڈگ گیا یہ دو پسڑیاں فریکچر ہو گئی کہیں چھیتی کر کے نہ کٹ کے مینو پرس بنو ہے دینا کپڑے نال تے ذرا میری ٹو لواؤ پہاڑی نال تے انہاں نوں آ لین دیو جڑے ستے نوں تے سمجھ نہیں آنی انہاں کیا کینوں کہن لگا محمد نوں وہ دیکھنا وہ کر کہن لگے کیوں نے کیا جی میرے نال ہوئی وہ اوٹ اگے لاوا گے وینے آئے میں انہوں بھی تھک گئے سرکار دی اٹھنی صاحب بھی آئیں دائیں بائیں فرشتوں کی بارات ہے دائیں بائیں فرشتوں بڑا دائیں بائیں فرشتوں کی بارات ہے ہر نورانی سیرے کی کیا بات ہے سر پہ نورانی سیرے کی کیا بات ہے بات ہے شاہ دولہ بنا آج کی رات ہے رات میرے نبی آئے لو جی ابو جہل نے پوری زندگی ایک سچ بولیا جی پریشن مزید ہونا پوری زندگی چین سچا سچ بولیا کڑا کڑا جائے بھی اٹھنی آئی ہے قریب میرے نبی آئے اے حضور نے پوچھا چاچا کیوں بہ گئے کہ جڑا تیرے اگے لگ کے ٹورے ہو چولی ہے نا
میرے نبی نے کہ جا چاچا داگی کہہ لگا اپنی ڈاچی اگے لاؤ تھی فبرے لیا ہوں مطلب کی ہے پیو سپ اگے آئے گا تے تماشا ویکھاں گا یہ نال دے کہندے نے سردار ہے تو ہو رہے ہیں چبلا نہ مار ہوں جا کے اٹھ کے دا دیا جی جا امام الانبیاء دا سکا چاچا حضرت عباس بن عبد المطلب فرمان لگے میں اٹھ اگے لڑنا میرے نبی نے کھچیا وہ میں چپ کر کے میں کہ خیر ہے کہیں تو خواجہ جی لڈو نہیں پڑے پھر میں کرسی سے بیٹھا بھائی ہوچے نے فرمائش کی تھی جی میں نہ پڑھی ہو سکتا کارڈ نہ کلو اس لیے ادھر آیا علی دی گود وچ حسین جڑے حسین ہی ادھر ہاتھ کھڑے کرو میں جملہ اردو چ بولنے لگا جس انسان کے دل میں علی نہیں وہ مسلمان نہیں اور جس کے دل میں حسین نہیں وہ انسان نہیں اور یہ جملہ میرا بڑا مشہور ہے جڑا میں پڑھن لگا کہ اس سال میں بہت جگہ تے پڑھیا جنہ سنیا وہ کندھے مقرر دا مزہ لو جنہ نہیں سنیا وہ لطف لو علی دی گود وچ حسین ہے سبحان اللہ نے کہی سبحان اللہ تارا تن جو کبے لو باجو با تارا تن جو کبے لو شاہ فتح کدی علی منہ چوم دین کدی رخسار چوم دین نہ چومن والے دی مثل نہ چومین والے دی مثل چومن والا ولیاں دا بادشاہ چومین والا شہیداں دا بادشاہ میرا خیال تسی حسین نو من دے نہیں تے میں پڑھن لگا ہاں سبحان اللہ چومدے آپ چومدے آپ شیر خدا نے کیا حسین من گیا جی من گیا من لیا جناب من لیا بس منہ چم کے میرے مولا نے کیا حسین چھ سال کی عمر حسین جی بابا جانی تیری ماں کتھے عرض کی تھی نانے کون تیرا بھائی کتھے نانے کون کنیز کی فضا کتھے نانے کون علی پوچھ دینے کار کون کون ہے فرمایا یا تسی ہو یا میں جی ستے نہیں تے پھر اے تحفہ جنہ سنیا لطف دوبارہ لو جنہ نہیں سنیا پہلی باری لطف لو ایک لفظ فرمایا حسین جا دروازے نو کنڈی مار کنڈی مار کے دوویں باپ بیٹا کلے نے مولا علی فرما دے نے آ دوویں مفاخرہ نہ کر لئیے فخر تیرا وڈا ہے یا میرا وڈا ہے چہرے پڑھ رہا میں چہرے پوچھیا نے کس حد تک حسین نو منتے ہیں جڑا انہوں نے کیا وہ تے عباس ہے حسین سمجھ چاہے گا تے دا ماش کی سمجھ چاہے گا چولی چبا لیا با کے کہن لگے آدوں میں فخر لڑائیے وڈا تو ہیں یا فخر میں حسین چھال ماری اینج کر کے کہنے نے یا باتا انتا افضل ہو منی بابا جانے تسی افضل ہو میں مفضول ہوں تسی بڑے ہو میں چھوٹا ہوں تسی ابے ہو میں پتر ہوں تسی آلہ ہو میں ادنا میرا تو اڈا جوڑ نہیں فرمایا پتر فضیلت نہیں فخر فضیلت نہیں میں پانچ فکرے بولنے میں تے اینا دی قیمت وصول کرنی ہے تیرے کولوں پی تو کس انداز اچھ دینا ہے پانچ فکرے فخر حسین کہنے نے ابا آفر یہ فخر ہے آفر علی کرسی تے نے بچہ آیا سامنے انہیں انہوں پہلا فخر پڑے ہے ایتھی میں فیصلہ کرنا ہے کہ میں باقی دے بھی چار پڑھنے چاہیے دن کے چھڑ کے سلام پڑھ لیں علی آنے نے بیٹا بول چھ سال دی عمر حسین کہنے نے ہاں دے جدہ کا جدی بابا میرے نانے جیسا نانا لیا ہاں بولیا نہیں تو بولیا نہیں میرے نانے جیسا نانا لیا علی انہوں آنے نے جی گردن اینج ہو گئے اینج کر کے کہیں دنے میرے کل کوئی نہیں یار بولیا نہیں تو میرے کل کوئی نہیں انہوں حسین آنے نے بابا دوجہ فخر آئے فرمایا بیٹا بول ہاں تے ابا کا کابی
میرا ابائی شیر خدا میرے ابی جیسا ابا لیا علی آندے نے میرے کول بولو سی ہوں میں تریجا فخر بولنا اس وقت رسول کھڑے ہوں سی تیری اوقات ہی کی اما کا امی بابا میری ماں ہی جنتی وارث میری ماں جیسی ماں لیا کیا بات میری ماں جیسی بولو ہے میری ماں جیسی لے کر آ جا اللہ یا اللہ یا اللہ اے ان شاء اللہ تے ہندے ہی گئے چلے دے میری ماں جیسی ماں لیا ہاتھ تنگ لے والے او فکرا سنو فقیر دا علی کی ماں کا نام بھی فاطمہ ہے فاطمہ بنت اسد جب علی کی ماں فاطمہ ہو کر بھی فاطمہ جیسی نہیں تیری غلام فاطمہ فاطمہ جیسی کس طرح ہوگی میرے نانے جیسا نانا فرمایا نہیں میرے ابے جیسا ابا کیا نہیں میری ماں جیسی ماں کیا نہیں ابا چوتھا فقری ہاں دے اخا کا کاخی میرا پرائی جنت دا سردار کوئی تے لیا میں تیرے چہرے ویکھ رہا پچھڑے نے یا ستے نے اور آخری فکرے تے مجمع اٹھ کے داد دے گا میرے نانے جیسا نانا بولو ہو چیو نہیں میرے ابے جیسا ابا میری ماں جیسی ماں میرے پائی جیسا پائی نہیں فکرا مولوی جی بولنا تو ویکھنا تو سمجھنا کہ نہیں جیڑا ہر جائے نا انہوں علی نہیں آندے جیڑا ہار مان لے انہوں علی نہیں آندے حسین کی تھی چپ چار فکرے بول کے علی آندے بس ناز نال حسین آندے بابا میں چار فخر بولے تجھے کیا نہیں چپ ہی کرنی تھی فرمایا نا ہوں تو بو کرسی تے تے واری میری ہے ہوں میں چیک کراں گا مجمع نو کہ حسین نو منن والے کنے بنے تو بو کرسی تے واری میری ہے حسین بہ گئے علی نے کہا تو چار فکرے بولے نے میں کہ نہیں ہوں میں اکو بول دا جواب دے تو فکرا بولا سبحان اللہ جی جاگ نہیں ہوتے بولا سبحان اللہ ہاں دے والدا کا والدی الحسین اوے میرا پتر ہی حسین میرے بیٹے ورگا بیٹا لیا شروع ہونا ہوا نارا رسالت نارا تحقیق حق کیا بولو بولو سخی لال کلندر ماں کیوں بھی لطف آیا کہ بور ہو رہا بولو لطف آیا کہ بور ہو رہا اے شان حسین دی بلکی دی سکوت پڑھنا ہے فلانا پڑھنا ہے فلانا پڑھنا ہے یہ شان ہے خدمتگاروں کی میرے ویکھا جی یہ شان ہے خدمتگاروں کی سردار کا عالم کیا نوکر ہونا سردار میرے ورگے ہوں جی نوکر علی ورگے ہون توجہ
حسین دے نا دے عدد 128 کنے بولے نے یہ عباس دے نا دے عدد نے 133 فرق کنا ہو گیا فرق کنا ہو گیا میرے ال ویکھنا میرے ال کنا فرق ہے دروازے نو عربی چ کہندے نے باب بے الف باب بے معقوف باب بے دے عدد دو الف دا ایک دو تے ایک تین پھر بے دے دو پانچ پانچ ہو گئے نا یہ دا مطلب ہے عباس دروازہ ہی حسین دا بولے نہیں دے جا عباس دروازہ ہی حسین دا بچے وچ اثر او ہوندا ہے جڑا ماں دے دودھ وچ ہوے میں پڑھنا نہیں مگر میں اگر شروع چ موضوع ہی عباس ہوندا تے میں پورے ہی عباس پڑھدا نہ اینا ٹائم نہیں دو تین فکرے بولنے میں ایک جملہ دی ماں تے ایک عباس تے دو جملے صرف میرے کو اینا ٹائم ہی نہیں کہ میں لگا پن صرف دو جملے جے تو برداشت کر لیں تے اینا دو نال ایک ہور تیسرا بھی ہے اونوں زینب آندے نے جے موج ہوئے تے پھر پڑھدا میں انج نہیں دھیان میرا رکھنا ہے تے میں جملے لگا بولن نمبر ایک کیا کیا یہ ہاسے والی شخصیتاں نے جنہ دا ذکر تو سننا ہے ڈولی چکی ہے کہارا نے عباس دی ماں دی یہ دا نام ہے ام البنین میں درمیان چو فکرہ شروع کیتا ہے اینج چوک کے لئی ہوں دینے ہولی ہو رہی جہاں مدینہ نیڑے آیا نا تے بی بی نے عباس دی ماں نے اینج ڈولی دی تیری پائی سے انہوں کھڑکایا علی دا کوڑا نیڑے آیا خیر ہے انہیں کہا جدو تیرا بو آوے نا تے میں نو پہی لیتا سی میں نہیں پتا تو سن رہے ہیں یا نہیں تیرے دس سن دیا وفا جمعی کی تھوں آگیا دروازہ علی نے کیا آگے دروازہ انہیں کیا میری ڈولی لا دے پہلا چوکھٹ نو چومیا علی آندے نے کی بھی کرنی انہیں کیا کتھے بطول کتھے میں تو ٹائم نہیں فکری دو چاہ ہیں یہ اندر داخل ہوئی حسنین کریم مین ایک چمڑے دے مسلے تے ستے سن انہیں کیتا کیے سمہ تافت سلامت و تافت حول سریر ہما سلاسن و قبلت و شمامت زوائے بے ہے و قالت جیلت و دیتو لے خدمت ما وقت بلانی خالیاتن انہیں پہلے سلام کیتا ہے پھر تین چکر ہونا دے لائے نے پھر انہیں زلفان چومیاں نے جدوں شہزادے جاگے نے تے کہیں دیئے میں ماں بن کے نہیں نکرانی بن کے آئیاں رکھو گے آئے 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 میرے مالک انہوں نے سمجھ جا دیا سے میں باں بن کے نہیں نکرانی بن کے آئیاں رکھو گے ایدہ دودھ پینا لے دنا عباس ہے نا میں کئیاں محفلیں پڑھے ہیں کہ میرا دل کردہ جی اتنی پڑھا پہ عباس دا مانا کی مجھے نے میرے کانے چاہی کیا کے کیا ہے عباس کہیں دے کنوں نے عربی زبان شیر دے 500 نانے بولے نہیں لیکن میں جس تھکو نہ تو نہ جو اٹھ پڑھنا میں حارس اسد زیگم زرگام غزنفر صفدر حیدر عباس کنے کنے نے میں سواد بڑھائے گی جو سنے گا تو حارس اسد زیگم زرگام غزنفر صفدر حیدر عباس کنے نے اٹھ ان اٹھان دا عربی لوگت کے معنی کی ہے شیر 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 تے شیر ٹھیک ہے میں فرق لگا دا سن حارس شیر دے بچے لمحے پہنے تے او سوچے کوئی شکاری میرے بال نے چک لے او شیرالا غرور لے کے انہا دا پیرا دینا شروع کر دے اس پیرے دار شیر نو عربی چہارس آنے دکھا لے میں سادہ جب آسان ہی بولے میرا پیرا دے رہا ہوئے او سالت میں شیر نو کیا دے رہے حارس حارس پھر شیر سوچے کون ہے ہوئے
کی جرت ہوئے میرے بچے چکے پھر شیراں والا غرور لے کے سو جائے اس سوتے ہوئے نو اسد کہندے نے اجے بھی ہجرت دی راحت تینوں اسد اللہ نہیں نظر ہائے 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 ہوں جاگو میٹی شیر اکھ کھولے بند کر لے اکھ کھولے جب بندہ جاگو میٹی ہوتا کچھ جاگتا کچھ ستا ان زیگم آتے ہیں جب پورا جاگ جائے ان زرگام آتے ہیں ہوں اٹھ کے کھلو گیا ہوں ذہن چایا میرے بچے بھوکھے نے شیر نہیں بھوکھی چل شکار کر چل تر پوے شکار لی آرس اسد زیگم سرگام اینو غزل فارا دے نے اگے ہرن نظر آوے پنجا چک لے پنجا چکن آ رہے سب تلا دے نے ٹوٹے کر دے اینو حیدر آ دے نے ہون دیکھنا عباس کی نوانا اسد اللہ دی خافت من حسود او شیر او شیر جنہیں کلو شیر بھی ڈرن انو عباس آدھے ایسے نال لوگ کے بیٹھا ہے جنہیں کلو شیر بھی ڈرن بولے خدا دی قسم دنیا دی عباس نو پانی نہیں ملیا جا ایک کربلا جا تے غلامہ دی منت کریو تے تھلے اترن دے نے اج بھی عباس دی قبر دے چار چھویرے پانی طواف کردا ہے ہاں ہاں اج بھی پانی کدی نیٹ کھول کے ویکھ تینوں پانی طواف کردا نظر آوے یہ پانی کے محتاج نہیں تھے ان اللہ مبتلیکم بنہر فمن شرب منہ فلیس منی وَمَن لَمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي إِلَّا مَنِ اقْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِهِ سبحان اللہ میں جملہ لگا باسی شان قرآن چوں پڑھن تالوت نے کیا اے اگے ایک نہر پی اوندی جے قرآن دی آیت حدیث نہیں جڑا ایتھوں پانی پیوے گا او میرے وچوں نہیں او میرے وچوں ہاں بڑی ترے لگی ہوئے ایک چلو پی لو 313 نے چلو پیتا ہے پار لگ گئے باقیاں نے ٹھڈ بھرے ہیں واپس مڑ گئے پیتا ہونا نہیں ہے سبحان اللہ پیتا ہونا نہیں ہے پاوے چلو میں فکرا بولنا یار کسے پاسے لاتی پیتا ہونا نہیں ہے لیکن قربان جاواں باس تیرے تو جن نے چلو بھر کے پیتا ہے اے تلوتی سارے جن نے بھر کے سٹ دیتا ہے اینو عباس آ دے ہائے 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 کوئی سمجھ آ رہی گل دی بولو سمجھ ایڈا غیرت مند عباسی سید زادیاں ایڈے سارے تے چلیاں سن ایڈا لقب سی کمرے بنی ہاشم بنو ہاشم دا چن بولیا نہیں بنو ہاشم دا اکبر دے ہوندیاں چن اے آ حسن حسین دے ہوندیاں چن اے آ انہوں عباس کی دن آ میں تنہیں گلد اثر لگا ایک دن لیٹ کار آئے ماں پوچھتی عباس کہاں تھے کہہ لگے پائیاں کول تے باجیاں کول ماں دے چیرے تے جلال آیا کون پائی حسن اور حسین کون باجی زینب اور ام کلثوم ماں اٹھی گرے بان تو پھڑیا فرمایا او بتول دے بچے نے پتر ہے خبردار اج تو بعد نوکر بننے ایتھے تو پے کھلو جا تے کہیں دارو پائی نہیں سردار نے باجیاں نہیں مرشد زادیاں نے توپے عباس قدم چک دے تے کہیں جاندہ ہے پائی نہیں سردار نے کہی تربیت ماں دی باجیاں نہیں مرشد زادیاں نے اتو علی آ گئے رو کے سینے نہ لا کے دن ام البنین اجے تے کربلا دور ہے میں ایک منظر لگا پن چھوٹا جا چھوٹا جا سونا پہلی والی جے ادھر پاس تے تھے توجہ آئے ہنفیا جی بابا جانی جنے میرے پتر نے سارے اکٹھے کر
علی دے بیٹے سن 18 جانے بولے جی کہ نہیں تقریر تے مک گئی ہم جنہ جانا چلے گئے 18 اے آئے نے سامنے کوفے دا شہر علی نے کیا باس حسن حسین کنے پراؤ 18 فرمایا 18 دے 18 مدینے جاؤ تے پیناں نو لے کے آؤ میں جو کچھ پڑھن لگا بس میرا موڑ نہیں سی لیکن میرا دل کرتا جاندیاں جاندیاں پڑھ جا 18 جاؤ عباس کہندا ہے زینب تے کوفے زینب تے سفر علی نے کیا اج میرے کول عورتاں آئیاں نے کوفے دیاں انہوں نے کہا سارے بندے شو مار دینے سارے استاد قرآن پناہ نالے یا حسن ہے یا حسین ہے یا علی ہے تے اسی منت کر دیا اپنیا تے یہاں سادے سبحان اللہ اسی بھی انہوں کو لو قرآن پڑھئے تے کہیے اسی علی دیا تے یہاں دیا شگر دیا جاؤ لے کے آؤ میرے دوستوں اے ہمت نہیں کہ میں پڑھا پتہ نہیں تو سنے گا یا نہیں علی نے کہا سنو میری زینب پہلی واری باہر نکلنا ہے سنو اے پہلی واری باہر نکلنا ہے سنو امین ہنفیات تیری ڈیوٹی ہے تیری ایک کلومیٹر اگے رہنا ہے تے اگے کوڑا پجانا ہے اگر کوئی بندہ اگوں آؤں دا ملے انہوں کہنا راہ بدل جا محمد دیاں تیاں دے محمل آ رہے ہیں عباس تو ایک کلومیٹر پیچھے رہنا ہو سکتا ہے کوئی پوچھو تیز اٹھا لاوے انہوں کہنا راہ بدل جا کولو نہ لنگی اگے محمد دیاں تیاں دے محمل جا رہے ہیں ہر منزل دے حسن تے حسین میری زینب دے سجے کھبے اپنے کوڑے رکھنے ہر منزل تے پوچھنے تھاکت نہیں گئی تسی صرف سن دی فرمائش کر رہے ہو تھاکت نہیں گئی اے 18 پرا چلے نہیں 18 اے آئے نے مدینے چ بی بی آدھی بسم اللہ جی دے 18 ہون سنو اے سنو جی دے 18 ہون صدقہ واری لاؤ تاکہ میرے ویرانو نظر نہ لگے کیویں آئے ہو کیویں آئے ہو حسن کہندے نے ابو نے کیا ہے کوفے جانا ہے فرمایا کوفہ تے میں بی بی گھر وچ تین چادراں وچ لکی رہندی سی جدوں باہر نکلدی سی تے گھر دو تے باہر تین جدوں روزہ رسول تے جانا سجے حسن تلوار لے کے کھبے حسین تلوار لے کے اگے عباس تلوار لے کے روزہ رسول دیاں بتیاں بجا دینیاں کسے دی زینب دے سائے تے وی نظر پتہ نہیں میں کی پڑھن لگا تے کی میں شروع کر دیتا آگے سہنے بطولے سیدادیاں تیار ہو گئی ہیں محمل تیار ہو گئے آن مدینے آلیو علی دیاں تیاں باہر نکلیاں جنہوں اپنی تون پیاری اندرہ چوڑ جاؤ انہوں عباس آنے نے ترتیق کمری سی جدوں یہ جوش چمدا سی خدا دی قسمیں حسین نے انہوں اجازت ہی نہیں دیتی لڑن دی جے دیتی ہوں دی میں دو فکرے قیامت دے پڑھنے نہیں تھے تے سلام پڑھنا میری ہمت ہی جواب دے جانا انہوں دوں تک دعا کر میں اپڑ جاؤں چلیا کافلا اگے اگے انفیا کوڑا پہ جانا ہڈو رکو راہ بدلو رسول دیاں بیٹیاں آ رہی ہیں ہن کربلا سوچ پیچھے عباس ہے خبردار اگے نہیں سجے حسن ہے قیامت دا پہلا فکرا مولوی امین پہلا فکرا سجے حسن ہے کھبے حسین ہے منزل آئی بہنا تھکی تے نہیں فرمایا بھائی نہیں سفر جاری رکھیا گیا ہن قیامت ہی حسین پوچھتے ہیں بہن تھکی تے نہیں بی بی جواب ہی نہیں دینی پتا نہیں قیامت دا فکر ہے میں پڑھنا ساگر چشتی جے تو انہوں پچا جائے دے تو چشتی آ خاندان ہے جنہیں کہا شاہ است حسین بادشاہ است حسین جدو حسن پوچھ دے نے تھکی دے نہیں تے بی بی آدھی ہے نہیں سفر جاری رکھیا جائے جدو حسین پوچھ دے نے پہن تھکی دے نہیں تے بی بی چپ رہی دیئے جدو تریجی باری آئی نا تے حسین رو کے کہیں دے نے او امیر ہے میں غریب ہاں اوہی باری بول دیو
قیامت دا جملہ ہی دے کلمہ پڑھنا لے دے میری واری چپ رہی دیو بی بی نے کہا ادھاری مینو بلا دے جدو تیرا سر نیڑے تے ہوئے گا میریاں مشکاں بچیاں ہون گیاں پھر کوفے تو شام تک پوچھی تھکی دے نہیں اے قافلہ رسول اے چلے اے قافلہ چلدا چلدا آیا ہے میں عباس لگا پڑھ اے قافلہ آیا ہے آیا ہے دمشق کے مولا نے وہ پیغام بھیجیا رکو میں خود ہوں چھت تے چڑھ گئے نے میرے مولا آئے کوفے والیو علی دیاں تیاں آ رہی ہیں خبردار کوئی بندہ گھروں باہر جاتی نہ پائے بازار دیا دکانہ بند کر کے اندر ور جاؤ شہر خاموشا بن جائے کوفہ سرکار باہر آ کے اٹھارہ نو کہندے نے جاؤ سمو جا کے ہن مہار میں پھڑنا زینب دی اٹھنی سرکار اگے آ کے این پردہ چک کے فرمایا بیٹا طبیعت ٹھیک ہے قیامت دا دوجا فطرہ ہے اے بابا ٹھیک ہے ابے دے شہر آئیاں اور کی چاہیے تھک تو نہیں گئے نہیں بیٹا اتنا پرد ہے کہ پنچھی بھی پر نہیں مار دے تسی بالکل نقاب تو الٹو تے شہر ویکھو بیٹا اس بازار نو ایا میرے کاش تے نو دسیا وے لوگاں بیٹا اس بازار دا ہے نا بیٹا اس مارکیٹ دا ہے نا بی بی ابھی بابا ٹھیک بابا ٹھیک قیامت دا فکر آ رہی بیٹی اے گلی ویکھ اے دربار نو جاندی ہے فرمانیا بابا دربار دے راہ پتراں نو دسی دے دے دیاں نو نہیں فرمایا بیٹا ویسے کہہ رہا ویکھ لے ہو سکتا ہے کوئی وقت آوے بس بیٹا میری ہمت نہیں کہ پڑھنی وما لینا الا البلا مصطفیٰ جانے راہ لنگر سارے لے کے جانا ہے لنگر دا وسیع انتظام ہے اور اج غلام شبیر صاحب دس رہے نے کہ دودھ دا بھی وسیع انتظام ہے مصطفیٰ جانے راہ پیلا کو سلام شمع بز میں ہدایت پیلا آمین یا رب العالمین سلم دائمان آبادن اللہ حبیب مالک اے ہوچا برادر میرے بچے جڑے انہاں نے جشن مالک حبیب خیر خلقی محمد والی و صحابی اجمعین میرے عزیز دوستو سارے السلام علیکم میں وڈیرا بندہ طبیعت میری بڑی کی گھبرائی چمبرتان بہت مہربانی گڈی میں ایتھے آتے پہنچا اوتھے چھڈی اوتھے ہری ہو گیا ہورا نال او دے لمک کے پنگا دے جھوٹے پیاں لیندیاں شاہ جی اے کیویں ہویا شاہ جی اے کیویں موبائل دیں گے تیرے کو موڈا کھوٹا پاوا سٹوری موبائل ہونا تیرے کو ڈر گئی بھی مطلب مولوی لے جائے اے آ کی جے میری دلیل پسند آئے تو داد دیں مگر نہ منافع ہوں جڑا بندہ غلط دلیل سے داد اے کی میرا ایک بچہ یو کے یونائٹڈ کنگڈم پی ایچ ڈی کرتا ہے گلاسکو یونیورسٹی میں ان کو میسج لکھے بیٹا کی حال ہے ٹھیک ہو یو آر ویل اینڈ گڈ آل رائٹ ومن لم يدعمه فإنه مني إلا من اقترف غرفة بيده میں جملہ لگا پاس میں شان قرآن چ پڑھ تالوت نے کیا ہے قرآن دی آیت حدیث نہیں جڑا اتھوں پانی پیوے گا میرے چلے
میرے بچوں ہاں مامے دی فوٹو فلیش کرنے سونی لگی میری جی لگی ہے کہ اتلے کمرے چ